बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। आपने तस्वीरें देखी हैं, वीडियोस देखी हैं। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब ने चौधरी निसार अली खान साहब से भी मुलाकात कर ली है। अब गुज़श्ता कुछ दिनों में बदलती सियासी सूरत हाल में मोहम्मद अली दुर्रानी साहब की 3 मुलाकातें रिकॉर्ड पर हैं। और मैं कह रहा हूँ रिकॉर्ड पर हैं, इसके अलावा भी मुलाकातें हैं, लेकिन जो मुलाकातें रिकॉर्ड पर हैं उनमें हमारे सामने मोहम्मद अली दुर्रानी साहब की मुलाकात है मियाँ शहबाज शरीफ साहब से। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब मिले हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब से, और मोहम्मद अली दुर्रानी साहब ने अब चौधरी निसार अली खान साहब से मुलाकात की है। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब क्या कर रहे हैं, ये जो मुलाकातें हैं ये कौन करवा रहा है, किसके कहने पर की जा रही हैं, इस बारे में बात हो रही है। इन मुलाकातों का मकसद क्या है, इस बारे में बात हो रही है। और फिर ये कि पीडीएम का और हुकूमत का मुस्तकबिल क्या है, इनकी जो तहरीक चल रही है इस तहरीक का अंजाम नतीजा क्या होगा, इन मुलाकातों के ज़रिए इस सूरत हाल में क्या हासिल करने की कोशिश की जा रही है, ये वो सवालात हैं जिन पर बात हो रही है। मेरी इस अरसे में मोहम्मद अली दुर्रानी साहब से फ़ोन पर 3 से 4 बार बात हुई, और हर बार ये हुआ कि मोहम्मद अली दुर्रानी साहब के पास मैं बाकायदा इंटरव्यू के लिए जाते जाते मोहम्मद अली दुर्रानी साहब का मैसेज आया, बात हुई कि वो किसी जगह मसरूफ़ हैं, कुछ इंगेजमेंट्स हैं, कुछ ऑक्यूपाइड हैं, और वो सिलसिला नहीं हो सका, वो मुलाकात नहीं हो सकी, वो जल्द हो जाएगी। दुरानी साहब मुसलसल ऑन द गो हैं, कभी इस शहर में, कभी उस शहर में, कभी इस लीडर से, कभी उस लीडर से उनकी मुलाकातें हो रही हैं। उनकी मुलाकातें ज़्यादा हैं, 3 मुलाकातें तो उनकी सामने हैं, लेकिन उनकी मुलाकातें जो खुफिया हैं वो ज़्यादा हैं। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब जो हैं वो 2 काम कर रहे हैं। एक काम बज़ाहिर किया जा रहा है, यानी बज़ाहिर किया जाने वाला काम यह है कि तमाम लीगों की एक लीग बने, फंक्शनल लीग और ज़िया लीग, मुस्लिम लीग, और उसके बाद अवामी मुस्लिम लीग, काफ लीग, ये सब मिल मिला के एक लीग बन जाए, एक पार्टी बन जाए, और इस एक पार्टी का एक सरबरा हो, या इस पार्टी में सबकी अपनी अपनी जगह हो, लेकिन ये तमाम लीगें जो हैं वो मुत्तहिद हो जाएं। ये बहुत अरसे से कोशिश हो रही है, बहुत अरसे से ख्वाहिश है बहुत से सियासतदानों की, लेकिन इस पर अमल दरामद नहीं हो पा रहा है। एक ये नज़र आ रहा है या ये बताया जा रहा है कि इन मुलाकातों के नतीजे में इस मकसद को हासिल करने की कोशिश हो रही है, लेकिन जितनी बड़ी मुस्लिम लीग नून है उतनी बड़ी कोई भी और लीग नहीं है। ना काफ लीग उतनी बड़ी है, ना फंक्शन लीग उतनी बड़ी है। ज़िया लीग जो है एजाजुल हक साहब की, उसका भी कोई साइज नहीं है। अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद साहब भी हमारे सामने हैं। तो बाकी जो लीगें हैं वो बहुत छोटी लीगें हैं। ये कोशिश हो रही है कि तमाम लीगें एक हो जाएं, एक बड़ी पार्टी बन जाए और एक सियासी ऑल्टरनेट सामने आ सके। ये बहुत अरसे से कोशिश हो रही है, लेकिन इस वक्त मोहम्मद अली दुर्रानी साहब की मुलाकातों का मकसद ये नहीं है। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब जो हैं वो पीर साहब पगाड़ा के कहने पर ये मुलाकातें कर रहे हैं। पीर साहब पगाड़ा जो है हमेशा से प्रो एस्टैब्लिशमेंट सियासत पीर पगाड़ाज ने की है। इससे पहले जो पीर पगाड़ा साहब थे, जिनके अब ये साहबजादे हैं, वो भी प्रो एस्टैब्लिशमेंट सियासत करते थे, ये भी प्रो एस्टैब्लिशमेंट सियासत करते हैं। कहा यह जा रहा है कि मोहम्मद अली दुर्रानी साहब जो हैं वो इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम लेकर इन सियासतदानों से मुलाकातें कर रहे हैं। उनकी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी मेरी मालूमात के मुताबिक कम से कम 2 मुलाकातें हो चुकी हैं, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के भी एक बड़े रहनुमा से वो कुछ पैगाम रसानी के लिए, कुछ मैसेजेस देने के लिए मुलाकात कर चुके हैं, ये मेरी मालूमात है। तो मोहम्मद अली दुर्रानी साहब जो हैं वो इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम लेकर जा रहे हैं, और साथ ही इन मुलाकातों में एक मकसद जो है वो हासिल करने की कोशिश की जा रही है। ये मकसद है मरियम नवाज शरीफ और मियां नवाज शरीफ का पूरे सिस्टम से अलग हो जाना। ये आपको कभी भी मोहम्मद अली दुर्रानी साहब या ये सियासतदान जिनसे मुलाकातें हो रही हैं उनसे मालूम करने के नतीजे में कि क्या ये इसका मकसद है नहीं पता चलेगा, लेकिन बहरहाल अंदर खाते इन मुलाकातों का मकसद ये है, इन कोशिशों का मकसद ये है, और इस वक्त ये पैगाम दिया जा रहा है कि अगर ये दोनों ना हो तो बात हो सकती है, मुज़ाकरात हो सकते हैं, बातचीत आगे बढ़ सकती है। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब ने शहबाज शरीफ साहब से जो मुलाकात की है, उस मुलाकात में पीडीएम डिस्कस हुई है, उस मुलाकात में हुकूमत डिस्कस हुई है, मौजूदा सियासी सूरत हाल डिस्कस हुई है, और साथ ही नैब और उसकी कार्रवाइयाँ डिस्कस हुई हैं। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब ने ये पैगाम दिया है। मोहम्मद अली दुर्रानी साहब पैगाम लेकर वापस नहीं आए हैं, उन्होंने ये पैगाम दिया है
کہ یہ جو سیاست میاں نواز شریف مریم نواز شریف کر رہے ہیں یہ سیاست خطرناک ہے، یہ سیاست نہیں کی جانی چاہیے، یہ پیغام وہاں بھی پہنچا دیا جائے۔ اور شہباز شریف صاحب کو صرف یہ بتایا گیا تھا، اور شہباز شریف صاحب نے یہ پیغام آگے پہنچا دیا ہے۔ محمد علی درانی صاحب نے جو ملاقات کی ہے مولانا فضل الرحمان صاحب سے، اس ملاقات کے نتیجے میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو یہ بتایا گیا ہے کہ آپ پی ڈی ایم کی سربراہی کرتے ہوئے فاؤل پلے کر رہے ہیں، اور اس فاؤل پلے کا آگے جا کر آپ کو نقصان ہوگا، کیونکہ آپ کے بہت سارے چھوٹے اتحادی جو ہیں وہ آپ کا ساتھ چھوڑ جائیں گے۔ آپ کو خود بھی اپنے ساتھ موجود لوگوں کے بارے میں اندازہ نہیں ہے۔ فضل الرحمان صاحب نے جب محمد علی درانی صاحب سے ملاقات کے بعد میڈیا سے گفتگو کی تھی، تو آپ ان کی گفتگو کا ایک حصہ سنیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ فضل الرحمان صاحب نے یہ کہا ہے کہ محمد علی درانی صاحب نے ہمیں ڈائلاگ کی افادیت سمجھانے کی کوشش کی ہے، ممکن ہے کہ ہمیں سمجھانے میں کامیاب ہو جائیں، دیکھیے یہ کب کامیاب ہوتے ہیں۔ یہ گفتگو فضل الرحمان صاحب نے جو کی ہے یہ بتا رہی ہے کہ محمد علی درانی صاحب نے اپنا پیغام پہنچایا ہے۔ اب انہوں نے چودھری نثار علی خان صاحب سے ملاقات کی ہے، اس میں ایک چیز کو امن ہے، میاں شہباز شریف صاحب بھی اور چودھری نثار علی خان صاحب بھی دونوں مسلم لیگ نون میں اس سیاست کے حامی ہیں جو ٹکراؤ نہیں چاہتی، اس سیاست کے حامی ہیں جو رواداری کی سیاست ہے، جو مل کر چلنے کی سیاست ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف سیاست نہیں ہے۔ تو چودھری نثار علی خان صاحب نے یہ میاں نواز شریف سے بھی کہا تھا۔ اب مسلم لیگ نون میں آپ کو ایسی آوازیں جو میاں نواز شریف کی سیاست کے خلاف اٹھتی ہیں وہ نظر آنا شروع ہوں گی، وہ سنائی دیں گی، اور اس کے لیے چودھری نثار علی خان صاحب جو ہیں وہ ایک رول پس پردہ پلے کریں گے۔ میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں ان سے رول پلے کرنے کی درخواست کی گئی تھی۔ میاں شہباز شریف صاحب نے کہا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مخاصمت کی یہ سیاست، ٹکراؤ کی یہ سیاست درست نہیں ہے، لیکن میں اپنے بڑے بھائی کے فیصلوں کا پابند ہوں اور میں اپنی رائے رکھتا ہوں اور وہ اپنی رائے رکھتے ہیں۔ یہ ملاقات جو میاں شہباز شریف صاحب سے ہوئی اس میں نیب اور دیگر چیزیں ڈسکس ہوئی، لیکن یہ ملاقات کامیاب نہیں ہوئی تھی، یہ میں آپ کو اپنی معلومات کی بنیاد پر بتا رہا ہوں۔ جو چودھری نثار علی خان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے اس کے نتائج آنے والے دنوں میں ہمارے سامنے آئیں گے۔ پی ڈی ایم میں بہت سی چھوٹی جماعتیں اس وقت اسٹیبلشمنٹ سے بات چیت کے لیے تیار ہیں، میاں نواز شریف کے رستے سے ہٹنے کے لیے تیار ہیں۔ ان میں ایک سے دو نام آپ کے سامنے لے سکتا ہوں جو میاں نواز شریف کے رستے سے ہٹنے کے لیے تیار ہیں، جیسے آفتاب شیرپاؤ صاحب کی جماعت جو ہے وہ میاں نواز شریف کے بیانی سے بالکل اتفاق نہیں کرتی۔ اسی طرح سے ساجد میر صاحب کی جماعت جو ہے وہ میاں نواز شریف کے بیانی سے بالکل اتفاق نہیں کرتی۔ مسلم لیگ نون کے اپنے کچھ لوگ ہیں جو میاں نواز شریف کے بیانی سے اتفاق نہیں کرتے، اور قیصر شیخ صاحب کی صورت میں ہمارے سامنے ایک آواز بھی آ چکی اور وہ کہہ چکے کہ وہ استعفیٰ نہیں دیں گے، میرے ووٹ کی عزت ہے، وہ عزت کی جانی چاہیے۔ تو میاں نواز شریف صاحب سے اختلاف پارٹی کے اندر شروع ہو چکا ہے۔ اسی صورتحال کو کیش کرانے کی، ایسی آوازوں کو تھپکی دینے کی کوشش ہے محمد علی درانی صاحب کی جو ملاقاتیں ہیں، اور اس کے نتیجے میں گرینڈ نیشنل ڈائلاگ جو ہے اس کا آغاز کرنے کی کوشش ہے۔ گرینڈ نیشنل ڈائلاگ جو ہے اس کی ہمیں صدا پہلی بار سنائی دی تھی قومی اسمبلی میں، بہت پہلے جب شہباز شریف صاحب نے میثاق معیشت کی بات کی تھی۔ پھر گرینڈ نیشنل ڈائلاگ کی بات ہم نے سنی کچھ عرصہ پہلے جب نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی میں جنرل فیض حمید صاحب نے صحافیوں کا ایک سیشن کیا، اور اس سیشن میں جنرل فیض حمید صاحب نے باقاعدہ ڈی جی آئی ایس آئی نے یہ الفاظ کہے کہ گرینڈ نیشنل ڈائلاگ ہونا چاہیے۔ یہ گرینڈ نیشنل ڈائلاگ جو ہے وہ ہمارے سامنے تب آیا تھا، اور پھر اس کے بعد بلاول بھٹو زرداری جب میاں شہباز شریف صاحب سے جیل میں جا کر ملے، باہر آ کر انہوں نے کہا کہ وہ ڈائلاگ کے حامی ہیں اور ڈائلاگ ہو سکتا ہے۔ شاہد خاقان عباسی صاحب مسلم لیگ نون میں ڈائلاگ کے حامی ہیں اور ڈائلاگ کی بات ہو رہی ہے۔ میاں نواز شریف صاحب جو ہیں ان کو خود کو بھی اندازہ ہے کہ وہ اس تمام تر سین سے مائنس ہو چکے ہیں، لیکن وہ یہ چاہتے ہیں کہ مریم بی بی اس سین سے مائنس نہ ہو، مسلم لیگ نون مکمل دم توڑ جانے والی مسلم لیگ نون کی صورت میں سامنے نہ ہو۔ یہ میاں نواز شریف کی خواہش اب بھی موجود ہے۔ اس گرینڈ نیشنل ڈائلاگ کے نتیجے میں ہوگا یہ کہ سیاسی جماعتوں کو بٹھایا جائے، اور بٹھانے کے بعد ایسے لوگ جو بات کرنا چاہتے ہیں انہیں بات کرنے پر آمادہ کیا جائے۔ ان کے سامنے تین چیزیں کلیئر کی جا رہی ہیں: ایک، ٹکراؤ کی سیاست کا خاتمہ کیا جائے; دو، افواج پاکستان کے خلاف لوگوں کو بھڑکانے سے، اکسانے سے روکا جائے; تین، اصلاحات پر بات کر لی جائے، انتخابی اصلاحات پر، مگر حکومت کے خاتمے کی ضد چھوڑ دی جائے، اس سے
کوئی بھی فائدہ نہیں ہوگا، یہ ان سیاسی جماعتوں کو بتا دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ بیٹھیے، آئیے اگلے انتخابات پر بات کر لیجئے، نظام پر بات کر لیجئے، تبدیلی پر بات کر لیجئے، کیا چاہتے ہیں اس پر بات کر لیجئے، کس طرح سے انتخابات ہونے چاہیے، مردم شماری کے نمبرز پر بات کر لیجئے۔ مگر یہ 3 باتیں سیاستدانوں کو کلیئر کی جا رہی ہیں کہ ان باتوں کو اگر آپ اس وقت سائیڈ پر رکھ دیں تو ڈائیلاگ کا آغاز ہو سکتا ہے۔ ڈائیلاگ کا آغاز کیجئے، ملک کا فائدہ اسی میں ہے۔ عمران خان صاحب محمد علی درانی صاحب کی ان کے اتحادی ہیں اور ملاقاتیں کریں، ان ملاقاتوں سے خوش نہیں تھے، مگر اب عمران خان صاحب کو بھی دوستوں نے یہ صلاح دی ہے کہ ڈائیلاگ کا آغاز ہو جانا چاہیے۔ ان 3 باتوں کے کلیئر کیے جانے کے بعد عمران خان صاحب بھی ان باتوں پر، ان مذاکرات پر اب آمادگی ظاہر کر چکے ہیں۔ استعفے پر کسی صورت بات نہیں ہوگی، NRO کسی صورت نہیں دیا جائے گا، یہ عمران خان صاحب کی اس تمام معاملے میں شرط ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویڈیو۔